آج کی اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک پروفیشنل کافی مشین فل پاور ہیٹ میں کام کر رہی ہے۔ اس میں سے آنے والی ہائی پریشر سٹیم یہ ثابت کرتی ہے کہ مشین مکمل طور پر ہیٹ ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں یہ کتنی زیادہ اور ہیٹ ہے، یعنی کہ سٹیم کا پریشر اس کا کتنا تیز ہے۔ بالکل اوکے مشین ہے، کوئی اس میں کوئی خرابی نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے اس میں، بالکل یہ اے ٹو زی اوکے مشین ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بہت ہی مناسب پرائز میں ہے، تقریباً 3.5 لاکھ کے قریب ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ اگر لینا چاہتے ہیں یہ اویلیبل ہے پاکستان میں، لاہور، اسلام آباد میں، یہ دونوں جگہ پر اویلیبل ہے۔ نمبر نیچے مینشن کر دیا گیا ہے، نمبر آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ 0329 64 86 628 یہ نمبر ہے۔ ٹھیک ہے، واٹس ایپ پہ بھی اور کال پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ہم یہاں پر مشینوں کی ریپیئرنگ بھی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مشین ریپیئر کرانے کے لیے، سروس کرانے کے لیے اور لینے کے لیے، خریدنے کے لیے، سیل کرنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا جو کام ہے امپورٹ کا کام ہے۔ یہ دیکھیں یہ جو ہے پیزا اوون بھی ہے، پیزا اوون گرائنڈر سارا کچھ ہمارے پاس موجود ہے، اویلیبل ہے۔ یہ دیکھیں ہم یہ اوون جو ہے اس کی ریپیئرنگ کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بھی ہمارے پاس امپورٹ ہو کر ہے، سمپل اس کی ہم نے صرف صفائی کی ہے اور کچھ نہیں کیا، اور یہ مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے۔ اگر کوئی بھائی نے کسی بھی بھائی نے کوئی بھی چیز لینی ہو کیفے کے ریلیٹڈ، کمرشل کے ریلیٹڈ، تو وہ رابطہ کر سکتا ہے، آپ کو یہاں سے مناسب پرائز میں ملے گا۔ تو یہ آپ کے سامنے اوون بھی ہم تیار کر رہے ہیں اور کافی مشین بھی تیار کر رہے ہیں۔ یہ